बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आ गई हूँ जी आज मैं एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, आपको तो पता ही लग गया होगा कि ये देखें जी, मियाँ साहब ना जब भी मैं कोई काम कर रही हूँ ना तो इनको यही लगता है कि ये बस ना वीडियो होनी चाहिए ज़रूरी। इधर लेटे हुए हैं तो फिर भी इन्होंने कैमरा खोला हुआ है। आज जो है ना, ये तो हर घर का काम है, हर बंदे का यही है। पूरियां सर्दियां भी ऐसे ही निकल जाती हैं, एक एक कपड़ा रखते ढूंढते निकालते बस ऐसे ही गुजर जाता है। अच्छा जी, ज़मान ने जाना था ट्रिप पे, उसके मैं कपड़े निकालने के लिए आई थी। साथ में मैंने सोचा कि चले क्यों ना जो है ना थोड़ी देर लगा के ना तो इन कपड़ों को सेट वगैरह किया जाए। तो काफ़ी जो है ना एक दूसरे जो कपड़े हैं ना, कुछ इधर पड़े हुए हैं कुछ उधर पड़े हुए हैं। एक महीना हो गया मुझे तकरीबन, 2 हफ्ते तो पक्के हो गए होंगे। तो ये बस ऐसे ही चल रहा है, ये कपड़े इधर रखने हैं उधर रखने हैं, ये करना है वो करना है, कभी सर्दियों वाले कभी गर्मियों वाले, ये चलता ही रहता है। हम औरतों को यहाँ ना कुछ सुकून भी नहीं ना होता जब तक ये काम ना करें। तो मेरा भी कुछ इसी तरह ही हाल है। हर घर का काम है, ये मेरा अकेली का नहीं है। हर बंदे को लगता है कि ये मेरा काम परफेक्ट होना चाहिए, ये काम परफेक्ट होना चाहिए। तो इसी तरह मेरा भी यही है कि ये देखे कल कुछ कपड़े वॉश किए थे, वो देखने वाले थे, कुछ कपड़े रखने वाले थे, कुछ निकालने वाले। इसी तरह बस चलता है। जो कपड़े शादी पे पहने हुए थे वो रखे हैं सारे मैंने। उसके बाद ये जर्सियाँ वगैरह सारी वाश की हैं। मैंने कहा ये ना हो ज़्यादा धुंध पड़ जाए तो फिर ये कपड़े जो है ना वाश करने मुश्किल हो जाते हैं, ज़्यादा भारी होते हैं। तो मुझे बड़ी ये आदत है कि मैं जब भी कपड़े निकालती हूँ इनको वॉश करती हूँ, जब भी रखती हूँ तो अब भी इनको ना वॉश करके रखती हूँ। वैसे तो इधर कबर्ड में कोई नहीं मसला होता, लेकिन फिर भी ये होता है कि चलें जितना बंदे को ना साफ़ सफाई करना रखनी चाहिए। तो कहते हैं ना सफाई भी एक नेमत है। तो इस तरह ही मेरा भी कुछ यही हाल है। और साथ में ये कुछ कपड़े प्रेस करने वाले हैं, उनके लिए हैंगर निकाले हैं। तो मैंने सोचा कि चलें जो चादरें वगैरह हैं ये सारी सेट करके रख देती हूँ। ये माशाल्लाह मुझे पिछली दफ़ा पिछले साल गिफ्ट मिला था, इस दफ़ा मुझे फिर मिल गया ब्लू कलर में। तो अब तो मैंने इरादा बनाया कि इनके साथ ना जो है ना, मेरा दिल कर रहा है कि क्यों ना इनके साथ ड्रेस बनाए जाए। ये जो मैंने शादी पे कपड़े पहने थे वो मैंने रखे हैं, कुछ लेके गई थी कुछ नहीं थी लेके गई, कुछ पिछली शादी वाले ऐसे ही बस ना बिखरे पड़े हुए थे। मैंने आज सोचा कि इनको प्रेस करके ना तो लगा देते हैं, हैंग कर देते हैं, ताकि ये हो आसानी से बंदा जल्दी में कहीं भी निकले ना तो जल्दी जल्दी ये कपड़े जो है ना पहन के बंदा चला जाता है। अच्छा जी, उसके बाद ये वाला ड्रेस जो है ना इस दफ़ा मैंने कोई नहीं पहना। ये मैंने जो है ना बस ले के साथ गई थी, लेकिन पहना कोई नहीं था। शादी में गए हैं तो शादी पे जब जाते ही हमारे शादी बारात जो है ना वो बिल्कुल तैयार थी, टाइम ही नहीं था मिला। तो मैंने सोचा कि चलें क्यों ना ऐसे ही बंदा ना बस काम ख़त्म करें। तो ऐसे ही मैं चली गई थी बारात के साथ। जो मैं कपड़े घर से पहन के गई थी वही मैंने पहन लिए थे। सब मेरे घर वाले मजाक उड़ा रहे हैं। और आप सब का तो पता कोई नहीं, आपने क्या क्या कमेंट्स किए हैं। अभी मेरा मुझे टाइम नहीं मिला इंशाल्लाह। हाँ, अभी टाइम नहीं मिला, इंशाल्लाह देखूंगी। हो सकता है आपने भी कितने कमेंट्स किए होंगे या क्या क्या बोला हुआ है। इंशाल्लाह टाइम निकाल के एक दिन ना कमेंट्स आपके पढ़ने हैं, मैंने देखने हैं कि क्या क्या कमेंट्स आए हैं। तो शादी की वीडियो तो आपने देखी कोई नहीं, शायद देखते तो आपको पता चलता कि इस दफ़ा शादी इतनी ट्रेंडी थी ना, और इतनी अनोखी शादी थी वाकई में। उधर सारे लोगों ने जो है ना पूरी बारात ने पग्गे डाली हुई थी, लगाई हुई थी, डाली हुई थी डाली हुई थी, कुछ इस तरह ही है। तो अगर जिसने नहीं देखी वो जाके मेरे चैनल पे देखे। अच्छा जी, ये वाला ड्रेस जो है ना बिल्कुल मैंने न्यू बनवाया था बारात के लिए। इसका पिस्ता सा कलर है, बड़ा प्यारा सा। तो इसकी ना जैसे मुझे लग रहा था ना इसकी शाइन आएगी, इस तरह इसकी शाइन नहीं थी आई। तो मेरे से गलती होगी कि मैंने जाते ही ना मैंने पहना भी कोई ना था। वैसे भी उधर मैंने आपको बताया था कि उनकी जो है ना लाइट नहीं थी, कुछ लाइट की वजह से कुछ जो है ना बस मैं भी ऐसे मैंने कहा चलें जी बस छोड़ दें। जो मैंने पहने हुए थे वही मैं पहन के शादी पे चली गई, बस अपना थोड़ा सा हुलिया चेंज किया तो बाकी का वही जो है ना बस इस तरह। अच्छा जी, ये काम करते करते मुझे ना काफ़ी टाइम हो गया था। मैंने सोचा कि ये काम तो ख़त्म नहीं होना,
تو ان کو بولتی ہوں کہ آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں۔ یہ بس چھوٹے چھوٹے کام ہیں، میرا تو دل کرتا ہے بس اس طرح نا ساتھ ساتھ آپ سے باتیں بڑے مزے مزے کی ہو جاتی ہیں اور ساتھ ساتھ میرا کام ختم ہو جاتا ہے۔ تو پتہ نہیں آپ کو کیا لگتا ہوگا، آپ بھی سوچتے ہوں گے کہیں پاگل تو نہیں ہو گئی۔ نہیں یار، میں پاگل نہیں ہو گئی، واقعی میں نا یہ مہینہ جو ہے نا سارا اسی طرح ہی چل گیا، نکل گیا، کیونکہ شادیاں تھی اور کپڑے نکالنے رکھنے، یہ وہ سردیوں والے کپڑے نکالے، ان کو واش کیا، یہی بس اس طرح نا پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ ایک مہینہ ہو گیا۔ یہ کیب وغیرہ کچھ مجھے نہیں تھی مل رہی، اس دن میں نے شادی پہ لے کے جانی تھی، مجھے ملی ہی نہیں تھی، آج یہ دیکھ لے ایک دم سے نظر آ گئی ہیں۔ اس طرح ہی بس ہوتا ہے۔ یہ میاں صاحب کا کوٹ میں نے نکال دیا ہے، یہ بھی بیٹے کا بھی ہے اور میاں صاحب کا بھی ہے، دونوں کا میں نے نکالا ہے۔ میں نے کہا چلیں آگے سے سردی ہے بہت زیادہ، ان کی جرسی نکالی ہے اور زمان کے کچھ کپڑے جو ہیں وہ میں نے نکالے ہیں۔ اچھا وہ تو میں نے بات بیچ رستے چھوڑ دی۔ زمان ماشاءاللہ گیا ہوا تھا ٹرپ پہ اپنے اسکول کی طرف سے، وہ ماشاءاللہ اس کے لیے میں نے کپڑے وغیرہ نکالے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، وہ ماشاءاللہ چھوٹا سا ہے، اس نے اتنا اچھے کام کیے ہیں اس دفعہ، وہ میں تو آپ کو دکھائے نہیں، شاید دکھائے ہیں نہیں ابھی دکھائے، انشاءاللہ کسی ولاگ میں دکھاؤں گی۔ تو وہ ماشاءاللہ اتنی اچھی ادھر سے شاپنگ کر کے لے کے آیا، سیرا کے لیے، سپنا کے لیے اور چھوٹے عفان کے لیے اور چھوٹی جو ہے شال فاطمہ اس کے لیے، اپنی بھابھی کے لیے، سب کے لیے ایک ایک چیز لے کے آیا۔ مری سے لے کے آیا ہے، مری گئی ہوئی تھی ٹرپ، مری سے آگے بھی گئے ہوئے تھے، نران کگان پتہ نہیں کدھر کدھر گھوم کے آئے ہیں۔ تو وہ بھی جو ہے نا وہ ادھر سے اتنی اچھی چیزیں لے کے آیا، انشاءاللہ کسی دن ولاگ میں دکھاؤں گی آپ کو۔ مجھے نا اس بات کی نہیں ہے کہ وہ چیزیں لے کے آیا، مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی ہے اس نے بڑوں سے بھی زیادہ اچھا کام کیا ماشاءاللہ۔ اتنا مجھے اچھا لگا ہے کہ اس نے ہمیں بتایا ہی نہیں کہ اس نے علیحدہ سے پیسے رکھے ہوئے تھے، وہ لے کے گیا ہے اور اپنے کچھ بھائی سے لے کے گیا تھا، تو وہ ساری چیزیں ادھر سے جو ہے نا، اور ساتھ میں کاغذی اخروٹ بھی لے کے آیا تھا۔ اس طرح کچھ جو ہے نا میں نے ساری باتیں تو آپ کو میں بتا دیتی ہوں۔ آپ بھی سوچتے ہوں گے کوئی بات رہ نہ جائے جو کہ انہوں نے نہیں بتانی ہوتی۔ اچھا جی، یہ والا ڈریس مجھے بچے کہتے ہیں ماما اب اس کو نہ چھوڑ ہی دیں، ان کو چھوڑ ہی دیں۔ واقعی میں نے پچھلے دفعہ بھی آپ کو بولا تھا کہ یہ کپڑے میں کسی دن انشاءاللہ سارے جو ہے نا کبرڈ میں سے نکالوں گی، ایک پورا ولاگ بناؤں گی، اور جو میرے پیارے پیارے ویور ہیں، پیارے پیارے ناظرین ہیں، اور اس میں سے کسی کو بھی کوئی بھی کپڑے جو ہے نا کسی کو دینے کے لیے چاہیے ہو، یا کہ کہتے ہیں نا کہ بتائیے گا مجھے کہ ان کپڑوں کا میں کیا کروں، یا کہ ان جو میں دوسرا چینل بنایا ہوا ہے اس میں سے کون سا کپڑا نکال کے ان کی طرف لے کے جاؤں، چلیں اور کچھ نہیں ان کے کام آ جائیں گے۔ تو یہی میں نے ارادہ کیا۔ بچوں کو بھی میں نے بولا کہ اپنے کپڑے ضرور نکالیں، کافی زیادہ کپڑے پڑے ہوئے ہیں جو کہ نہیں پہنتے، ایک دفعہ پہنے ہوئے ہیں، باقی کہتے ہیں کہ اب نہیں پہننے۔ تو میرا دل کر رہا ہے کہ کسی دن وہ سارے کپڑے نکال کے نا، جو میرا دوسرا چینل ہے نا راہ مددگار، یہ سارے کپڑے میں نے زمان کے لیے نکالے ہیں جو میں نے ابھی پکڑ کے رکھے ہیں، تو ان کو دے کے آؤں گی انشاءاللہ۔ اچھا جی، ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب آپ نے ضرور کرنا ہے۔ یہ والا وائٹ میرا ڈریس ہے، کافی جو ہے نا تقریباً 3 سال ہو گیا ہے میں نے بنا کے رکھا ہوا ہے، بس ایسے ہی نا پہنتی ہوں تو جب بھی کوئی کام کرتی ہوں نا یہ اتنا گندا ہو جاتا ہے نا، تو پھر نشان لگ جاتے، پھر میرا دل ہی نہیں کرتا۔ اور اوپر سے یہ بھی میرا نیو ڈریس ہے بالکل، یہ بھی پڑا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد کام کر کے نا میں گئی تھی تھک، میں نے بچوں کو بولا کہ میں تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کرنے لگی ہوں، آپ سب نیچے چلے جائیں، تو میں تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کروں گی، پھر میں انشاءاللہ جو ہے نا باقی کا نیچے کچن کو آ کے دیکھ لوں گی۔ یہ کپڑے تھوڑے سے تھے، یہ بھی آپ ساتھ ہی واش کر دیے ثنا نے، اور میں تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کرنے کے لیے لیٹ گئی تھی۔ اس کے بعد مجھے کیسے سکون، میں آ گئی تھی نیچے، بس 10 منٹ مجھے لگتا ہوگا کہ لیٹی ہوں گی۔ اس کے بعد نیچے آ گئی تھی، نیچے آتے ہی میں نے جو ہے نا آج بنایا تھا چکن بنایا۔ بچوں نے بولا کہ ماما آج نا آپ شادی پہ کھا کے آئے ہیں، ہمارے لیے ادھر ہی بنا دیں۔ میں نے کہا چلیں یہ بھی صحیح ہے۔ تو آپ کو سب کو پتہ ہے کہ ہم بہت زیادہ چکن جو ہے نا بہت ہی کم کھاتے ہیں، بچے بھی نہیں اتنا زیادہ کھاتے،
تو ویسے بھی ہم بہت زیادہ کم کھاتے ہیں، جب کبھی بنائیں تو پھر انشاءاللہ آپ کو بھی دکھاتے ہیں کہ جو بھی چیز کھاتے ہیں یا جو بھی بناتے ہیں۔ ساتھ ہی میں نے آٹا گوندھ لیا تھا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ تو ملتے ہیں پھر اسی طرح ایک نئی ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ یہ جی دیکھیں چکن ہمارا بالکل تیار ہو گیا، اور ساتھ میں تندور کی روٹی لگانی تھی لیکن نہیں لگا پائی، اب بنائیں گے ہاتھ میں۔ چلیں جی، اللہ حافظ۔